کی عوام نے گزشتہ چند ایام سے شدید ترین دھوپ کو برداشت کرنے کے بعد آج بارش سے لطف اندوز ہوئی۔ واضح رہے کہ ریاست آندھرا پردیش نے اس سال تیز دھوپ کے سبب 500 سے زائد اموات ہوئی۔ آج حیدرآباد کے آسمان پر شام ہوتے ہوتے گھنے بادل چھا گئے اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش ہوئی۔ حیدرآباد کے کئی علاقوں میں درخت گر پڑے جس کے سبب بجلی گل ہو گئی۔ کئی علاقوں میں عوام کو بارش میں بھیگتے ہوئے دیکھا گیا اور دوسری جانب بے زبان جانور بھی بارش کا لطف اٹھاتے نظر آئے۔ کئی کبوتر اپنے پر پھیلائے ہوئے بارش میں بھیگتے نظر آئے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے اطلاع دی گئی ہے کہ اس سال 5 جون کو مانسون ساحلی آندھرا پہنچ جائے گا۔